السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں آپ کا حکیم جعفر علی قادری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج موسم سرما میں نزلہ، زکام اور کھانسی وغیرہ کے جو علامات پیدا ہو جاتی ہیں، اس کے لیے ہم آپ کی خدمت میں کچھ چیزیں گوش گزار کرنا چاہتے ہیں کہ عموماً نزلہ، کھانسی، زکام وغیرہ سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی ہمیں توفتاً مل جاتا ہے، لہذا اس کا ہمیں علاج اس طرح سے کرنا ہے کہ اگر سردیوں میں ہمیں نزلہ، زکام وغیرہ ہو رہا ہے، ناک سے رطوبت بہہ رہی ہے، گلے سے رطوبت آ رہی ہے، تو اس کے لیے بہترین چیز آپ یہ کریں کہ آپ چاولوں کا استعمال بند کر دیں اور چکنائی وغیرہ کا استعمال روک دیں، کھٹی اور ترش اشیاء کا استعمال روک دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک آپ کو بڑا زبردست قہوہ میں بتاتا ہوں، آپ وہ قہوہ بنا کر استعمال کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بہت ساری علامات رفع ہو جائیں گی۔ آپ ادرک، سوکھی ہوئی ادرک جسے ہم سونٹھ کہتے ہیں، وہ بھی لے سکتے ہیں، اور فریش ادرک جو تازہ ہوتی ہے، گھروں میں کچن میں موجود ہوتی ہے، آپ وہ بھی لے سکتے ہیں۔ 1 انچ کا ادرک کا ٹکڑا لے لیں، 1 انچ کا دار چینی کا ٹکڑا لے لیں، 2 عدد لونگے لے لیں، اور 2 عدد چھوٹی الائچی اس میں شامل کر لیں، اور اس کا قہوہ بنا لیں معروف طریقے سے۔ 1.5 کپ پانی میں ڈال کر اس کو جوش دیں، جب ڈھک کر بنائیں، اور جب 1 کپ رہ جائے تو چھان کر، اگر چینی ملانا چاہیں تو چینی بھی شامل کر لیں، ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ بغیر چینی کے بھی اس کو لے کر پورا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ دن میں 2 سے 3 مرتبہ اس قہوے کو استعمال کریں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی سردیوں کی جو نزلہ، زکام اور کھانسی وغیرہ کی جو شکایت ہے، انشاءاللہ بہترین انداز میں آپ چند دن استعمال کریں گے تو مکمل یہ علامات آپ کی دور ہو جائیں گی۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔